अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसी बीवी का वाक़या सुनाने वाले हैं जो कई दिन तक अपने शौहर की कब्र पर बैठकर रोती रही। फिर अचानक शौहर अपनी कब्र से बाहर निकला और फिर जो कुछ हुआ उसके बारे में जानकर यकीनन आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इसलिए दोस्तों, आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और वीडियो को लाइक करने के साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें। प्यारे दोस्तों, हमारे करीबी गांव में एक साजिद नाम का लड़का रहता था जो कोई खास पढ़ा लिखा तो नहीं था और ना ही उसकी कोई खास शक्ल सूरत थी। इसी वजह से कहीं पर भी उसकी शादी नहीं हो रही थी। मगर उसकी खूबसूरत कजिन थी जिसका नाम जरीना था, जिसको वो दिल ही दिल में मोहब्बत करता था। एक दिन साजिद ने अपने घर वालों से कह दिया कि मैं अपनी इस कजिन के साथ शादी करना चाहता हूँ। इसलिए फिर साजिद के घर वालों ने इस बात पर जोर दिया तो जरीना ने हाँ कर दी और दोनों का निकाह हो गया और रुखसती भी हो गई। फिर जब जरीना साजिद के घर पहुंच गई और उसके साथ में रहने लगी, तब उसे पता चला कि ये लड़का तो वाकई में एक जाहिल इंसान है। ये देखकर वो सोच में पड़ गई कि इसकी ना ही कोई शक्ल सूरत अच्छी है और ना ही इसमें कोई अकल है। मेरी पूरी जिंदगी इस जाहिल इंसान के साथ कैसे गुजरेगी। बस यही बातें सुनकर जरीना ने अपने दिल ही दिल में साजिद को नापसंद करना शुरू कर दिया, मगर वो खामोश रही। प्यारे दोस्तों, शादी के 3-4 दिन बाद में आम तौर पर दुल्हन अपने माँ बाप के घर में चली जाती है। वैसे ही ये लड़की भी अपने घर चली गई, ये सोचकर कि मैं कभी अब इस घर में वापस नहीं आऊंगी। मगर उसमें अपने माँ बाप के साथ बात करने की हिम्मत नहीं हो रही थी, क्योंकि एक तो उनका करीब का रिश्ता था और दूसरा उसने खुद शादी के लिए हाँ की थी। तीसरे दिन साजिद अपनी बीवी को लाने ससुराल पहुंच गया और अपनी बीवी को साथ लेकर चल पड़ा। अब उन्हें एक गांव से दूसरे गांव में जाना था। रास्ते में बीवी ने शौहर से कहा कि मुझे बहुत जोर की प्यास लगी है। करीब ही एक कुआं था। शौहर उस कुएं के पास गया और अपनी गठरी एक तरफ रख दी और फिर डोल के जरिए पानी बाहर निकालने लगा। ये देखकर शैतान ने बीवी के दिल में ऐसी बात डाली कि उसने जाकर पीछे से शौहर को धक्का दे दिया, जिससे उसका शौहर कुएं में जाकर गिर गया। बीवी ने अपने दिल में सोचा कि अब ये यहाँ पर मर जाएगा और मेरा हमेशा हमेशा के लिए इससे पीछा छूट जाएगा। ऐसी ही बातें सोचती वो वापस अपने माँ बाप के घर चली गई। उसने वहां जाकर औरतों वाले मकर करने शुरू कर दिए। वो रोती हुई अपने घर पहुंची। बाप ने जब बेटी को रोते हुए देखा तो पूछा, बेटी क्या हुआ? तो उस पर बेटी ने बताया कि मेरा शौहर मुझे एक जगह पर बिठाकर पता नहीं कहाँ चला गया। काफी देर इंतजार करने के बाद भी वो वापस नहीं आया। मैं वहां पर अकेली थी, मैं बहुत डर रही थी, इसलिए मैं घर वापस आ गई। बेटी की ये बातें सुनकर माँ बाप को भी बड़ा गुस्सा आया। वो भी कहने लगे, वो तो बड़ा बेवकूफ इंसान है, हमारी बेटी को वो इस तरह से कैसे लावारिस छोड़ सकता है। प्यारे दोस्तों, ये तो हुई इधर की बात। अब उधर की बात सुनिए। जब उसका वो शौहर पानी में गिरा तो उसने अपनी जान बचाने के लिए अपने हाथ पांव मारे तो उसका एक हाथ उस रस्से पर पड़ गया जिसके साथ वो डोल बंधा हुआ था। उसने उस रस्से को मजबूती से पकड़ लिया और इस तरह से वो गिरने से बच गया। थोड़ी देर बाद उसने हिम्मत की और वो आहिस्ता आहिस्ता उस रस्सी के सहारे ऊपर चढ़ता हुआ कुएं से बाहर निकल गया। बाहर आकर उसने सोचा कि आखिर मेरी बीवी मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकती है, उसने मेरे साथ ऐसा क्यों किया होगा। मगर कोई बात नहीं, मैं दोबारा उसे लेने जाता हूँ, शायद वो बदल जाए। दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर करते रहें। बस यही बातें सोचकर वो दोबारा अपने ससुराल चला गया। जैसे ही वो ससुराल में घर के अंदर दाखिल हुआ तो लड़की के माँ बाप ने उसे बहुत खरी खोटी सुनाई। वो कहने लगे, तू ऐसा बेअकल इंसान है, हमारी बेटी को अकेला छोड़कर चला गया। तू तो बड़ा ही बेपरवाह इंसान है। हमारी बेटी को अगर कुछ हो जाता तो इस तरह से उन्होंने जो कुछ कहा उसने खामोशी से सुना। फिर आखिर में सिर्फ इतना ही कहा कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, अब आगे से ऐसा नहीं होगा, आप अपनी लड़की को मेरे साथ भेज दें। जब लड़की के माँ बाप ने देखा कि इस बात पर वो बहुत शर्मिंदा हो रहा है तो फिर उन्होंने अपनी बेटी से कहा कि बेटी कोई बात नहीं, अब तुम इसके साथ चली जाओ, अब ये ऐसा नहीं करेगा। अब उसकी बीवी फिर से उसके साथ चल तो पड़ी, लेकिन उसके दिल में एक बात बार बार आ रही थी। वो सोच रही थी कि अगर ये अनपढ़ है, ये बेअकल है,
اس کی شکل اچھی نہیں، اس نے میرے ماں باپ کے سامنے میرا عیب تو چھپایا ہے، اس کا دل بہت بڑا ہے، آج اگر یہ میرے ماں باپ کے سامنے میری حرکتیں کھول دیتا تو میں اپنے ماں باپ کو منہ دکھانے کے قابل نہ رہتی۔ بس اسی بات سے بیوی کے دل میں بھی ایسی محبت پیدا ہوئی کہ وہ اپنے کیے پر بہت شرمندہ ہوئی۔ اس نے سچے دل سے اپنے شوہر کو اپنا بھی لیا۔ شوہر نے دیکھا کہ اس کی بیوی اپنے کیے پر بہت شرمندہ ہے، اس میں واقعی اس واقعے کے بعد کافی تبدیلی آ چکی تھی، تو اس نے پھر اپنی بیوی کے سامنے یہ بات کبھی بھی دوبارہ نہیں کی۔ خیر، اس کے بعد ان دونوں میاں بیوی میں بے پناہ محبت نے جنم لے لیا، اور محبت بھی ایسی ہوئی کہ اب تو دونوں ایک دوسرے کے بغیر سانس بھی نہیں لیتے تھے۔ پھر ایسا کرتے کرتے قریب 5 سال کا وقت گزر گیا، دونوں کو احساس تک نہ ہوا۔ بس اب دونوں کی زندگی میں اگر کسی بات کی کمی تھی تو وہ تھی اولاد کی کمی۔ دونوں نے نیک اولاد کی خواہش کی تھی، مگر ہر ممکن کوشش کے بعد اللہ نے ان کو اولاد سے نہیں نوازا تھا۔ پھر ایک دن اللہ نے ان کی یہ دعا بھی سن لی۔ وہ دونوں میاں بیوی کے لیے بہت خوشی کا دن تھا۔ جب بیوی کو معلوم ہوا کہ وہ پریگننٹ ہے تو اس وقت اس کو ایسا لگا کہ جیسے اس کی زندگی مکمل ہو گئی ہو، مگر دوستو اللہ کو شاید کچھ اور ہی منظور تھا۔ 6 مہینے کے بعد ایک حادثے میں اچانک ساجد کا انتقال ہو گیا۔ شوہر کی اچانک موت سے بیوی کو گہرا صدمہ لگا، اس کا رو رو کر برا حال ہو گیا۔ اس کی تو پوری دنیا ہی اجڑ چکی تھی، اس کو ایسا لگنے لگا تھا جیسے کہ وہ اب جی نہیں پائے گی، مگر اس کے جینے کی آس اس کی کوکھ میں پلنے والا وہ بچہ تھا جس کو اپنے اس بچے کے لیے جینا تھا، کیونکہ بیوی اور شوہر کی آخری نشانی کو نہ صرف دنیا میں لانا چاہتی تھی بلکہ اس کو پروان بھی چڑھانا چاہتی تھی۔ شوہر کو پھر گاؤں کے قبرستان میں دفنا دیا گیا۔ ایک بیوی روزانہ اپنے شوہر کے قبر پر جاتی، قرآن پاک کی تلاوت کرتی۔ دوستو ویڈیو کو لائک کرتے رہیں۔ اب ہر روز قرآن پاک کی تلاوت کرنا اور رونا اس کا معمول بن گیا تھا۔ کوئی بھی دن ایسا نہیں ہوتا جب وہ اپنے شوہر کی قبر پر نہ جاتی تھی۔ اس طرح سے کرتے کرتے پورے 9 مہینے کا وقت بیت گیا۔ اب وہ وقت بھی آ پہنچا کہ اس کا بچہ کبھی بھی اس دنیا میں آ سکتا تھا۔ ایک دن ایسا ہوا کہ بیوی اپنے شوہر کی قبر پر بیٹھی رو رہی تھی تو تبھی اچانک سے اسے شدید درد ہونا شروع ہو گیا۔ درد اس قدر تیز ہونے لگا کہ وہ وہیں پر اپنے شوہر کی قبر کے پاس میں گر گئی اور مدد کے لیے پکارنے لگی، مگر قبرستان میں دور دور تک کوئی بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا جو اس کی مدد کے لیے آتا۔ درد سے اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے اس کا آخری وقت آ چکا ہے۔ اس نے اللہ سے مدد کے لیے دعا کی کہ یا اللہ، میں اپنے شوہر کی آخری نشانی کو اس دنیا میں لانا چاہتی ہوں، یا اللہ تو ہی مدد کرنے والا ہے، یا اللہ میری مدد فرما۔ درد سے تڑپتے ہوئے بیوی کو کافی وقت بیت گیا تھا، مگر وہاں پر کوئی بھی اس کی مدد کے لیے نہیں آیا تھا۔ اب تو درد کی وجہ سے اس کی آنکھیں بھی بند ہونے لگی تھی۔ اس پر موت کسی کیفیت طاری ہونے لگی تھی کہ اتنے میں اچانک سے کسی نے پیچھے سے آ کر اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اس نے اپنی روتی ہوئی آنکھوں سے دیکھا تو ہوش اڑ گئے۔ اس نے دیکھا کہ اس کا ہاتھ تھامنے والا کوئی اور نہیں بلکہ اس کا شوہر ساجد ہی تھا، جسے دیکھ کر وہ رونے لگی اور کہنے لگی، ساجد آپ مجھے معاف کر دیں، میں آپ کی آخری نشانی دنیا میں لانے سے پہلے ہی شاید دنیا چھوڑ کر جا رہی ہوں۔ شوہر نے پیار سے بیوی کے ماتھے کو سہلایا اور پھر اس کو اٹھا کر چل پڑا۔ پھر جب بیوی کو ہوش آیا تو اس نے دیکھا کہ وہ ایک سنسان جگہ پر تھی اور اسے ایک بچے کے رونے کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ وہ کچھ بھی سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ پھر اس نے اپنے شوہر کو زور زور سے پکارا تو پھر ایک عورت اس کے پاس آئی اور کہنے لگی، مبارک ہو، اللہ نے آپ کو بیٹے سے نوازا ہے۔ زریرہ نے فوراً پوچھا کہ میں کہاں پر ہوں؟ تو اس عورت نے بتایا کہ تم بہت بری حالت میں تھی، تمہیں میرے پاس ایک شخص چھوڑ کر گیا۔ میں اس گاؤں کی دائی کا کام کرتی ہوں، ٹھیک وقت پر تم یہاں آ گئی، ورنہ تمہاری اور تمہارے بچے کی جان بھی جا سکتی تھی۔ زریرہ نے پوچھا کہ وہ شخص کون تھا؟ تو اس عورت نے کہا کہ اس نے مجھے کچھ نہیں بتایا، بلکہ اس نے اپنا چہرہ ایک چادر سے چھپا رکھا تھا۔ تمہیں میرے حوالے کر کے پتہ نہیں وہ شخص کہاں چلا گیا؟ پیارے دوستو، وہ اجنبی شخص کون تھا؟ وہ اس کا شوہر تھا یا پھر کوئی اور تھا؟ زرینہ آج تک اس بات کو سمجھ نہیں پائی، لیکن وہ جو بھی تھا وہ اللہ کی طرف سے غیبی مدد تھی۔ اس نے اپنے بیٹے کو دیکھا اور پھر سینے سے لگا کر
پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور اللہ کا شکر ادا کرنے لگی۔ پھر آج سالوں بیت گئے ہیں مگر زرینہ نے اپنے شوہر کی قبر پر جانا نہیں چھوڑا۔ زرینہ آج تک اپنے شوہر کو بھلا نہیں پائی ہے۔ وہ خوش ہے کہ اس کے شوہر کی آخری نشانی اس کا بیٹا آج اس کے ساتھ میں ہے۔ آپ کی اس ویڈیو میں کیا رائے ہے کمنٹس میں ضرور لکھیں اور اپنی رائے کا اظہار کریں۔ ہم ملتے ہیں ایک اور قیمتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔